السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ تقریباً 3 سال کے بچوں کے کپڑے مارکیٹ میں عام طور پر تصویر والے آتے ہیں، احتیاط کے بعد بھی کبھی کبھی تصویر والے کپڑے خریدنے میں آ جاتے ہیں، تو کیا 3 سال سے کم عمر والے بچوں کو تصویر والے کپڑے پہنا سکتے ہیں یا نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ چھوٹے بچوں کو بھی تصویردار کپڑے نہ پہنانا چاہیے، اس لیے کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ذی روح کی تصاویر سے خالی کپڑے انہیں پہنائے جائے۔ باقی اگر مجبوری میں خرید لیا یا کسی نے تحفے میں دے دیا تو تصویر کے چہرے پر کوئی ڈیزائن وغیرہ بنا دیا جائے تاکہ تصویر کے حکم سے نکل جائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔